को इनफरादी और इज्तिमाई तौर पर लेने की ज़रूरत है, लेकिन आज के प्रोग्राम में हम उन सोल्यूशंस को डिस्कस करेंगे जो हमारी हुकूमत वक्त को लेने चाहिए। गुफ्तगू आगाज़ करते हैं। जी ज़ैद साहब। शुक्रिया सनोबर। देखिए, जिस तरह आपने बताया कि हमने पिछले दो प्रोग्रामों में इनफरादी और इज्तिमाई तौर पर यानी इंडिविजुअल लेवल और कम्युनिटी लेवल पर, कलेक्टिव लेवल पर मुसलमानों को क्या स्टेप्स लेने चाहिए उसकी हमने बात की, लेकिन इस हकीकत से कोई इनकार नहीं है कि अगर कोई तब्दीली मुकम्मल, मजमूई और महकम तौर पर लेकर आनी है तो हुकूमत वक्त का उसमें बहुत बड़ा किरदार है। आखिर सुल्तान, अथॉरिटी, पावर, हुकूमत किसी वजह से जमीन में नाफिज की जाती है, उसकी जिम्मेदारी है, उसका एक काम है किसी कानून को जारी और नाफिज करना। अगर हुकूमत वक्त को हमें यह बताना पड़े कि कौम की फलाह के लिए क्या करना पड़ता है, तो इसका मतलब है कि वो हुकूमत इस काबिल नहीं है कि अपनी उस हुकूमत को अपनी हुकूमत को चलाए या उस मनसब पर बैठे जिस पर वो बैठी हुई है आज। क्योंकि जब वो इतनी बड़ी इमानत, इतना मुकद्दस इमानत को अपने कंधों पे उठाते हैं तो ये उम्मीद की जाती है कि वो इस काबिल भी होंगे कि जिम्मेदारी को पूरा कर सकें। अगर वो नाअहल लोग हैं, अगर वो करप्ट लोग हैं, अगर वो खाइन लोग हैं, तो जाहिर है जो मर्जी पॉलिसीज हम बता दें, जो मर्जी तरीक़ेकार हम बता दें, ये उस पर अमल करने वाले नहीं हैं। और अगर ये सिंसियर लोग हैं, सीखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, तो फिर एक हाकिम को अच्छी तरह मालूम होता है कि रियाया की फलाह आम्मा के लिए, मुल्क की बहबूद के लिए, मुल्क के दिफा के लिए क्या करना चाहिए। आज हम कुछ प्रोसेसेस की बात करेंगे, लेकिन कुछ उमूर, कुछ अहकामात, कुछ बातें, कुछ मशवरे हम देंगे। जो हुकूमत भी ये करेगी वो मुसलमानों और पाकिस्तान के साथ बेहतरी करेगी। जो हुकूमत इन पर अमल नहीं करेगी वो खाइन होगी, ये याद रखिएगा। सबसे पहले जिस चीज की हम बात करना चाहेंगे आज, वो पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन की है, आइन की है। क्यों? कुरान और सुन्नत की बात हम क्यों नहीं कर रहे, आइन की बात क्यों कर रहे हैं? इसलिए कि पाकिस्तान के आइन के बारे में तमाम पाकिस्तान के हुक्मरान और सियासी जमातें आजकल एक शदीद बहस में और आर्गुमेंट में लगी हुई हैं कि मुल्क का आइन नाफिज होना चाहिए। आइन की तशरीह पर बहसें हो रही हैं। आइन में भी तरमीमें की गई हैं कि कौन सी 8वीं तरमीम और 10वीं तरमीम और 12वीं तरमीम, और वकला की एक तहरीक है जो सड़क पर चल रही है, जो बात ही कर रही है कि अदलिया की आजादी और आइन की बहाली। सियासी जमातों में इंतशार और फसाद है इस बात के ऊपर, हुकूमत में तसादुम है। लेकिन ये सब आइन के उस हिस्से की बात कर रहे हैं कि जहां पर इख्तिलाफ या बात या बहस की जा सकती है। पाकिस्तान के आइन में एक हिस्सा ऐसा भी है जिस पर आज तक कभी किसी ने एतराज नहीं किया। 73 से लेकर आज तक उसमें कोई तब्दीली नहीं हुई, उसमें कोई तरमीम नहीं लाई गई। और वो आइन का एक ऐसा पहलू है कि जो हम अपने तमाम हुक्मरानों और तमाम मेंबर्स ऑफ नेशनल असेंबली को याद कराना चाहेंगे आज। क्योंकि जो कुछ हम कहेंगे, जो अहकामात उन्होंने नाफिज करने हैं, जो इस मुल्क की बागडोर चलाने के लिए जो कवायद और कायदे, जो कस्में उन्होंने खाई हुई हैं, जो अहद उन्होंने किया हुआ है, उसकी बुनियाद उस दिबाचे में है, उस प्रियम्बल में है कि जो पाकिस्तान के आइन में है। पाकिस्तान के आइन में 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन में जो दिबाचा है इसका, जिसके बाद कवानीन शुरू होते हैं, वो दिबाचा बड़े वाज़ेह तौर पर कहता है कि तमाम तर हाकमियत पूरी कायनात की अल्लाह ताला की है और जमीन में इंसान सिर्फ इस मुकद्दस इमानत को अपने कंधों पर उठाए हुए हैं। ये आइन कह रहा है हमारा। फिर यही आइन का दिबाचा कह रहा है कि पाकिस्तान में ऐसा निजाम कायम किया जाएगा कि जो कुरान और सुन्नत के मुताबिक मुसलमानों को इजाजत दे कि वो अपनी जिंदगी गुजार सकें। इस बात का एहतमाम किया जाएगा कि कोई मुसलमान मजबूर न किया जाए इस बात पर कि कुरान और सुन्नत के अलावा वो कोई जिंदगी गुजारे। इस बात का वादा किया गया है उस आइन में, उस प्रियम्बल में, उस दिबाचे में कि मुल्क में एक इस्लामी फलाही रियासत बनाई जाएगी। उन तमाम मुकद्दस कवानीन को नाफिज किया जाएगा और जारी किया जाएगा जिनमें अदल है, मसावात है, जिनमें एक सोशल जस्टिस है, इकोनॉमिक जस्टिस है, एक फूड सिक्योरिटी है। ये तमाम मुल्क में नाफिज किए जाएंगे और मुल्क में अदल कायम किया जाएगा, मुल्क में मसावात कायम की जाएंगी। इस पर तमाम मेंबर्स ऑफ नेशनल असेंबली, तमाम कैबिनेट के वज़रा, प्राइम मिनिस्टर और तमाम वो लोग कि जो हमारी हुकूमत में आइन की बात करते हैं, इस पर कसम खाते हैं कि वो इस मुकद्दस इमानत को पूरा करेंगे। और इसके बाद उनकी हुकूमत शुरू होती है, उसके बाद वो मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली बनते हैं। क्योंकि ये वो सेगमेंट है आइन का जिस पर कोई बहस नहीं है, जिस पर कोई आर्गुमेंट नहीं है। किसी सियासी जमात ने, किसी तरमीम ने इस सेगमेंट को तब्दील नहीं किया। ये दिबाचा है, आइन इसके बाद शुरू होता है कि जो कुछ होगा वो कुरान और सुन्नत की हुदूद और शरीयत के पास बताई हुई
تعویلوں کے مطابق ہوگا، اور کوئی ایسا عمل اس ملک میں نہیں کیا جائے گا، کوئی ایسا قانون نہیں بنایا جائے گا جو شریعت قرآن و سنت سے متصادم ہو، اور کوئی ایسا نظام اس ملک میں نہیں چلنے دیا جائے گا جس کی بنیاد ایکسپلائٹیشن پہ ہو، ظلم پہ ہو، ربا پہ ہو، فتنے پہ ہو، اللہ رسول سے متصادم ہو، جنگ پہ ہو۔ دیکھیے یہ بات ہم نے آج اس لیے کہی ہے کہ ربا کا نظام براہ راست متصادم ہے اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے نظام کے ساتھ۔ اس کی تفصیلات ہم ڈسکس کر چکے ہیں۔ عہد کا سوال اللہ بھی کرے گا، اور اس دنیا میں بھی جب آپ ایک قسم کھاتے ہیں اس ملک کے قانون کے مطابق کہ ہم قرآن و سنت کے مطابق اس ملک کے نظام کو چلائیں گے، تو پھر اگر آپ ربا، سود اور ظلم اور ایک صہیونیوں کے نظام کو اس ملک میں جاری اور نافذ کرتے ہیں تو اس دنیا کے قانون کے مطابق بھی غداری کے مقدمے آپ پر بھی چلیں گے۔ غداری کے مقدمے اس پر تو یہ چلانے پر تیار ہیں جو ملک کے آئین میں تبدیلی کرتا ہے، اس پر کیوں نہ چلائے جائیں جو ملک کے آئین پر عہد اور قسم کھا کر پھر خیانت کرتا ہے اللہ اس کے رسول کے ساتھ۔ ہماری تمام حکومتوں پہ، ہمارے ایم این ایس پہ، ہمارے ایم پی ایس پہ اور ہمارے حکمرانوں پر اسی طرح مقدمے چلنے چاہیے غداری کے، کیونکہ جنہوں نے اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے غداری کی، اس آئین پر، اس عہد پر قسم کھانے کے بعد کہ اللہ رسول کے حکم کے خلاف ہم کوئی قانون سازی نہ کریں گے، نہ کرنے دیں گے، اور مسلمانوں کو اجازت دیں گے کہ اپنی زندگی اس ملک میں اللہ رسول کے حکم کے مطابق گزاریں۔ آئین کی بات کرتے ہیں نا، 73 کے آئین کی بات کریں یا 75 کے آئین کی بات کریں، آؤ کرو آئین کی بات کریں۔ آج ہم ان کو یہی چیلنج کر رہے ہیں اور شرم دلا رہے ہیں ان سب کو کہ جنہوں نے 60 سال سے کیے ہوئے وعدے اللہ رسول کے ساتھ خیانت کرتے چلے آئے ہمیشہ، اور اب خاص طور پہ تو آج جو ہمارے ملک میں آئین اور جمہوریت کی بحالی کے لیے جو بحثیں ہو رہی ہیں، ان جو تمام لوگ آئین کی ایک ایک شق زبانی یاد ہے، یہ کیوں بھول جاتے ہیں کہ اس میں سب سے پہلی شق یہ لکھی ہوئی ہے کہ اللہ رسول کے حکم کے خلاف کوئی کام نہیں ہوگا اس ملک میں۔ بے شرم لوگ ہیں یہ لوگ، خیانت کرتے ہیں اس ملک کو قوم اور امت اور ملت کے ساتھ۔ ہم یہ طریقہ کار اب بتا دیں گے کہ کیا کرنا چاہیے، اگر یہ نہ کریں تو لعنت ہو ان پہ اللہ رسول کی اور ملائکہ کی اور مومنین کی، اگر یہ کریں تو خیر اور فلاح پائیں گے۔ طریقہ ہم بتا دیتے ہیں، اتنا مشکل معاملہ نہیں ہے۔ اب ہم ریفر کرتے ہیں علامہ قائد اعظم کی اس تقریر کی طرف۔ پاکستان بنتے ہی قائد اعظم نے جو پہلی تقریر کی کانسٹیٹیوشن نیشنل اسمبلی کو، قائد اعظم دیکھیے ہمارے مذہبی اور دینی قائد اعظم نہیں تھے، ہمارے سیاسی قائد اعظم تھے۔ جہاں تک سیاست کی بات ہے تو قائد اعظم کی بات کو ہم ضرور سنیں گے، جہاں تک دین، قرآن اور سنت کا معاملہ ہے اللہ رسول ہمارے لیے ریفرنس کافی ہیں۔ تو قائد اعظم کی ہو سکتا ہے کچھ باتوں سے لوگوں کو اختلاف اور ہو بھی سکتا ہے، بندے بشر ہیں وہ، قرآن و دین کے معاملے میں تو ایکسپرٹ کبھی انہوں نے ہونے کا کلیم بھی نہیں کیا تھا۔ اسی اسمبلی میں ان کی بہت سی باتیں ایسی ہیں جن پر لوگ بڑا اعتراض کرتے ہیں اور کیا جا بھی سکتا ہے، لیکن اسی اسمبلی کی اس تقریر میں بہت سے ایسے شاندار معاملے ہیں رموز مملکت کو چلانے کے، حکومت کو چلانے کے ایسے معاملات ہیں کہ جو آج بھی بینچ مارک ہیں، جو آج بھی ایک روشن مثال ہیں، جو پاکستان بنتے ہی قائد اعظم نے اپنی اس قوم کی فطرت کو سمجھتے ہوئے بیان کر دیے تھے کہ ملک کی حکومت سازی میں، قانون سازی میں، ملک میں ایک عدل کا نظام قائم کرنے میں، اسلامی فلاحی ریاست بنانے میں، جس کا ذکر آئین میں کیا گیا ہے، 73 کے آئین میں بھی کیا گیا ہے کہ قائد اعظم کے اصولوں کے مطابق شریعت کے دیے ہوئے قوانین کو سامنے رکھتے ہوئے ہم ایک اسلامی فلاحی ریاست بنائیں گے، اس کی بنیاد قائد اعظم 1947 میں رکھی تھی اور کچھ پوائنٹ ڈسکس کیے تھے۔ آج وہ آپ سے بات کرتے ہیں۔ جو پہلا پوائنٹ قائد اعظم نے بتایا کہ حکومت وقت کی ذمہ داری ہے وہ لا اینڈ آرڈر ہے، ملک کے اندر امن قائم کرو۔ یہاں پر ہم رکیں گے تھوڑا سا اور ہم مثال دینا چاہیں گے سورہ قریش کی قرآن پاک میں۔ اللہ تعالیٰ نے جو قریش پر احسان اپنا جتایا ہے، قریش کو احسان مند کیا ہے اپنا، قرآن کو وہ نعمتیں یاد کرائی ہیں اللہ تعالیٰ نے جو ان کو عطا کی ہیں، اس میں جو تمام نعمتوں کے بعد اللہ نے کہا ہے کہ ان کو شکر گزار ہونا چاہیے۔ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَٰذَا الْبَيْتَ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّن خَوْفٍ۔ اللہ نے 2 پوائنٹس ایمفسائز کیے ہیں۔ اللہ نے ان کو بھوک میں کھانا کھلایا اور خوف سے امن بخشا، یعنی اللہ نے ان کو فوڈ سیکیورٹی دی اور لا اینڈ آرڈر امپروو کیا۔ یعنی یہ 2 بنیاد، آج کی زبان میں اگر ہم بات کریں تو بنیادی ریکوائرمنٹ یہ ہے کسی بھی حکومت کی کہ جس کو اللہ تعالیٰ حکومت اور اختیار دیتا ہے اس کو یہ 2 کام کرنے چاہیے کہ فوڈ سیکیورٹی، اطعمہم من جوع، بھوک میں کھانا کھلایا۔ اللہ نے ہم کو ایک نظام دیا کہ جس کے اندر آج اللہ کے فضل کے ساتھ جو حکومت اتنی زیادہ وسائل اور اختیار اور طاقت اس کے پاس ہے، ذمہ داریاں 2 بنتی ہیں اس کی بنیادی طور پر، بھوکے کو کھانا کھلاؤ اور لا اینڈ آرڈر امپروو کرو، کیونکہ یہ وہ معاملات ہیں جو بنیادی رسپانسبلٹی ہیں۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ قائد اعظم نے جو اپنی پہلی تقریر میں ذکر کیا ہے، پہلا پوائنٹ انہوں نے بتایا حکومت وقت کی ذمہ داری لا اینڈ آرڈر بہتر کرنا ہے۔ لا اینڈ آرڈر کیسے بہتر کیا جائے گا؟ لا اینڈ آرڈر بہتر کرنے کے طریقہ کار کیا ہوں گے وہ ہم انشاءاللہ سارے آگے سیگمنٹس میں ڈسکس کرتے جائیں گے انشاءاللہ۔
جیسا آپ نے بہت انٹرسٹنگ پوائنٹس بتائے ہیں، لیکن ہم انہیں مزید ڈسکس کریں گے ایک چھوٹے سے